وفاقی حکومت نے سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت غداری کیس کا آغاز کر دیا ہے. اس کیس میں کون کون شامل ہوگا؟ ایکسپریس نیوز کے پروگرام ٹو دی پوائنٹ میں یہ سوال پرویز مشرف سے پوچھا گیا تو ان کا جواب کیا تھا، آئیے آپ کو بھی دکھاتے ہیں. جو ایمرجنسی آپ نے لگائی نومبر 3 کی، میں نے جب آرڈر دیکھا تو میں بڑا حیران ہوا. تو آپ کو لگتا ہے کہ اگر آپ کے اوپر تنقید ہو تو ان سب پر بھی ہو، کیونکہ آپ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ڈیلیبریشنز ہوئی ہیں میٹنگ میں اور اس میں جو ڈیسیشن لیے گئے ہیں، میں تو اس کے تحت آئے جنرل پرویز مشرف چیف آف آرمی اسٹاف پروکلیم ایمرجنسی تھرو آؤٹ پاکستان، بٹ جنہوں نے ڈیلیبریشن کی وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. آپ کہتے ہیں کہ جی سچویشن ساری ریویو کی گئی بائی پرائم منسٹر، گورنرز آف آل 4 پروونسز، چیئرمین جوائنٹ چیفس آف اسٹاف کمیٹی، چیفس آف آرم فورسز، وائس چیف آف آرمی اسٹاف، کارپس کمانڈرز پاکستان آرمی کے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اگر آپ کے آرٹیکل 6 کے تحت ٹرائل کی بات کی جائے تو پھر ان سب کی بھی کی جائے؟ ڈو یو تھنک ٹیکنیکلی بالکل لیگلی یہی ہوگا کہ اگر آپ کے اوپر آرٹیکل 6 لگے تو ان سب پر بھی لگے، کیونکہ جنرل مشرف کا ڈیسیجن نہیں تھا بقول آپ کے، ان سب کا ڈیسیجن تھا جو آرڈر میں لکھا ہوا ہے. کیونکہ آرٹیکل 6 کو اگر آپ پڑھیں گے تو اس میں بالکل یہی ہے.